दबंग है, बाहुबली है, वाला है, वो बाहर मर्डर करता है, अपने पड़ोसी का मर्डर नहीं करता है। पड़ोसी का पूरा दुनिया में हसद करने वाले, जलन करने वाले, बुलंद आवाज, लाउड स्पीकर की आवाज ऐसी ही 1 किलोमीटर दूर तक जाती है, फिर उसमें चीखने की क्या जरूरत है? चीख करके फिर वो मशीन को हटा, तो चीखना ही मशीन को हटा। जब चीखना ही है तो मशीन को क्यों हटानी? तो मशीन है तो फिर चीखने की क्या जरूरत है? लेकिन लोग चीखते हैं फाड़ फाड़ कर। शादी ब्याह में लड़का लड़की को, लड़की लड़के को हिंदू रस्म रिवाज के मुताबिक माला पहना दिया, शादी हो गई। मुसलमान इस्लाम के रस्म रिवाज के मुताबिक एक निकाह पढ़ाने वाला 2 गवाह की मौजूदगी बोला कि तुमको इतने रुपए के बदले में फला के निकाह में डाला जाता है, वो हमने कबूल कर लिया, हो गया निकाह। इस निकाह इतना सिंपल है, लेकिन जरा देखिए शैतानी 5 दिन से हल्दी की रस्म चल रही है, नाच गाना चल रहा है, डीजे बज रहा है, 50 दिल के मरीजों को मारने की कोशिश की जा रही है, नींद आदमी की हराम हो रही है। लोग दिन भर से काम करते हैं कि रात का सुकून हासिल करें, फिर काम पे कल लग जाए। लेकिन ये शादी के नाम पे 5 दिन से गाना बजाना, रिकॉर्डिंग, बंबई में गाने वाला गाना गाया, वो करोड़ों रुपए कमा के घर मकान बनाया। अब उसका गाना सुन करके ये बंदा अपना दिल दिमाग खराब करता है और दूसरों की नींद खराब करता है। शादी सिर्फ 1 मिनट में हो जाती है, जो ओरिजिनल रियल का 1 मिनट। शादी के लिए ना डेकोरेशन की जरूरत है, शादी के लिए ना खाली बिछाने की जरूरत है, शादी के लिए ना नए कपड़े खरीदने की जरूरत है, कुछ नहीं। शादी को इस्लाम ने इतना सिंपल बना दिया है कि ज़िना मुश्किल है, शादी आसान है। ज़िना चोर दरवाजे से भी दाखिल नहीं होगा, जहां शादी आसान हो जाए। जहां जिस वक्त रिश्ता तय हो, 2 आदमी सामने रख करके गवाह बना करके इसको उसके निकाह में डाल दिया जाए। ना उसके लिए खाना जरूरी है, ना उसके लिए कार्ड छपाना जरूरी है, ना उसके लिए डेकोरेशन जरूरी है, ना उसके लिए हल्दी की रस्म जरूरी है, ना उसके लिए उपटन लगाना, ना उसके लिए दोनों पार्टी करने के कपड़ा खरीदना है, फिर दोनों का आपस में कलाई आस्तीन समेट करके लड़ाई करना है, फिर कपड़ा फेंक देना है, बारात कर लेके वापस लेके लौट जाना है। ये जितने तमाशे ड्रामे हो रहे हैं, सारे बर्तन को तोड़ देना, पानी नहीं मिला फिल्टर का तो सारा टेबल तोड़ के वहां से आ जाना, शादी नहीं करना। लोगों ने अपने आप को उलझा दिया। अल्लाह ने सिंपल रखा है शादी को, मगर लोगों ने अपने आप से उस शादी को मुश्किल बना दिया है। जब मुश्किल बनी शादी, तो अब 10 रुपए में ज़िना हो रहा है, 100 रुपए में ज़िनाकारी हो रही, औरतें तवाइफ के कोठे पे जा रही, 100 रुपए, 1000 रुपए, 500 रुपए, 10 रुपए में ज़िना हो रहा। शादी 10 लाख की शादी, गाड़ी देना है, जेवर देना है, सारा सामान देना है, A to Z देना है, सब देना है। कोई तो मजबूरी में देना है, कोई खुश होकर देना है। सारे लोगों ने शादी को मुश्किल किया। अब जब अल्लाह का कानून तोड़ा गया तो अल्लाह ने चैन छीन लिया, शादी की बरकतें छीन ली। अब शादी के बाद तलाक हो रही, शादी के बाद कत्ल हो रहा है, शादी के बाद केस मुकदमा हो रहा है। सारे केसेस कचहरी में सिर्फ तलाक है। सिर्फ मुफ्ती साहब के पास 1000 में 999 केस सिर्फ तलाक खुला था। एक मामला कोई दूसरे मैटर का होगा। अल्लाह की दुनिया में अल्लाह का खाए, अल्लाह की हवा में सांस ले, अल्लाह के आसमान के नीचे जिंदा रहे, अल्लाह की उगाई हुई फसलें खाए, अल्लाह का दिया हुआ आम, जामुन, लीची, संतरा, सेब, नाशपाती, केला, ये सारे फ्रूट्स अल्लाह के दिए हो। एक सेब काफी था, मगर अल्लाह ने 1000 फल अपने बंदों को दे दी। मेरे बंदे, कभी रोटी खाओ, कभी चावल खाओ, कभी सेब खाओ, कभी नाशपाती खाओ, कभी अमरूद खाओ, कभी जामुन खाओ, खाते रहो। ये सब तुम्हारे लिए है। अल्लाह नहीं खाता है, ना अल्लाह का फरिश्ता खाता है। इतने फरिश्ते हैं आसमान में कि आसमान चरमरा रहा है। क्यों मोबाइल देख रहे हैं मौलाना साहब? सारी जिंदगी मोबाइल देखते रहते हैं दिन भर लोग। अब तकरीब के टाइम में मोबाइल देखते रहते हैं लोग। इस खेल और तमाशे को अपने से अलग करते हैं, वरना पागल हो जाएंगे, नींद ही नहीं आएगी। और 40% लोग मोबाइल की वजह से उसको नींद नहीं आ रही, पागल हो रहे हो। आजकल पागल खाना बहुत बढ़ रहा है। जो काम जरूरत का लेटिन रूम में हमेशा नहीं रहने का, वरना बवासीर होगा, सारी को झड़ी निकल जाए। वो दिन में एक बार गया लेटिन किया, फिर चला
ضرورت نہ 2 بار لگا گیا آیا. 24 گھنٹے باتھ روم میں جو رہے گا مر جائے گا. موبائل ضرور استعمال کرے. بس ہمیشہ اس کو ہاتھ پکڑ کر کے اس کا نظارہ مت کرتا ہے. ابھی آ رہے گلی میں ایک چھوکرا وہاں گیم کھیل رہا ہے. اب مسلمان کو کوئی کافر کاٹے اس کی آبادی کو جلا دے تو اس میں کوئی قصور نہیں ہے اس دوسرے کا. 100% قصور اپنا. رات نیند کے لیے کریں, سو جاؤ, دن بھر کام کرو, اور کبھی کبھی پوری رات جاگ کر کے عبادت کرو. اللہ والے پوری رات جاگتے ہیں. جو اللہ والے ہوتے ہیں اس کے بارے میں قرآن شریف میں کئی جگہوں پہ آیا ہے کہ اللہ والے رات کیسے گزارتے ہیں. والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما. اللہ کہتا ہے کہ اللہ کے نیک بندے رات سجدے اور قیام میں گزارتے ہیں. ایک جگہ آیا ہے وَيَسْتَغْفِرُونَ بِالْأَسْحَارِ. اللہ کے نیک بندے رات کے آخری پہر میں اللہ کے حضور استغفار کرنے لگتے ہیں, گناہوں کی معافی مانگتے روتے. قرآن شریف آیا ہے تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. سورہ سجدہ جس کے پڑھے بغیر حضور کبھی سوتے نہیں تھے, اور امت مسلمہ کو بھی چاہیے کہ عذاب قبر سے بچنے کے لیے سورہ سجدہ اور سورہ ملک کی تلاوت ہر رات کیا کرے. حضور بغیر سورہ سجدہ پڑھے ہوئے سوتے نہیں تھے. سورہ سجدہ سورہ ملک. اسی سورہ سجدہ میں ایک آیت ہے تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. یہ اللہ کے سلیکٹڈ بندے ہیں جو رات میں اپنی کروٹیں بستر سے الگ کر لیتے ہیں. یہ مولوی صاحب کہتا ہے کہ رات نیند کے لیے بنی. ہاں نیند کے لیے بنی ہے, لیکن اللہ کے سلیکٹڈ بندے اور رات بستر سے کروٹوں کو الگ کر کے گزارتے ہیں. یہ قرآن کہتا ہے. روزانہ تو سوتا ہی ہے اور مردہ بن کر کے سو جاتا ہے, اور صبح اللہ دوبارہ تم کو زندہ کرتا ہے. لیکن کبھی کبھی نیک بندوں کی طرح رات بھر جاگا تو کرو. وہ کبھی کبھی, جلسہ روزانہ نہیں ہوتا ہے. یہ جلسہ سال میں ایک بار آپ کے محلے میں ہوتا ہے, یا 2-3 بار ہوتا ہوگا. 365 رات میں اگر بندہ 2-3 رات اگر پوری رات جاگ کر کے عبادت کیا تو اس میں حرج ہی کیا. بزرگان دین تو ایسے جیتے تھے. جناب غوث اعظم 40 برس تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز رات میں 40 برس تک. ان کا غلام جو آپ کی خدمت میں رہتا تھا, وہ خدمت کا وہ خادم کا اسٹیٹمنٹ ہے کہ میں نے اپنے شیخ کو 40 سال سے عشاء کے وضو سے فجر پڑھتے ہوئے دیکھا. اگر کوئی اس سے ٹیک لگا کے سو جائے ایسی غفلت والی نیند کے, اگر اس کو ہٹا دیں تو بندہ گر جائے, اس سے تو وضو ٹوٹ جائے گا. لیکن غوث اعظم 40 برس تک عشاء کے وضو سے فجر پڑھتے. رات میں اپنی پیٹھ کو زمین پہ نہیں گرایا. 15 سال تک تو ایک پاؤں پہ کھڑے ہو کے عشاء کے بعد قرآن شروع کرتے, فجر سے پہلے پورا قرآن ختم کر لیتے. 15 سال تک کنٹینیو. وہ لوگ تھے جنہوں نے عبادتوں کا حق ادا کیا. اس کے باوجود وہ لوگ روتے رہتے تھے, اللہ رب العزت کو راضی کرنے کی کوشش کرتے تھے. تب اللہ نے ان لوگوں کو وہ مقام عطا کیا کہ دنیا والا تو جان تو لے کہ جو صرف دنیا کیا 50-60 سال تک اس کا انجام کیا ہوا یہ بھی اللہ دکھا دیتا. اور جس نے 40 برس عشاء کے وضو سے فجر پڑھا تو اس کی بھی شان اللہ بیان کر دیتا ہے تاکہ لوگ جان جائیں کہ عبادت کرنے کا انعام کیا ملا. اگر وہ انعام ظاہر نہیں ہو تو لوگوں کو پتہ کیسے چلے گا کہ اس انعام کرنے کا بدلہ کیا ملا. اور شرابی, پاپی, زناکار, بدکار, دنیا کے پیچھے پاگل رہنے والا, دولتوں کو زندگی کا سب سے بڑا ایم اور آبجیکٹ بنانے والا, اللہ تعالیٰ اس کا بھی تو نکلا دے گا اس کو پنشمنٹ کیا ملا. تب نہ دنیا والوں کو پتہ چلے گا کہ دنیا کے پیچھے پاگل رہنے والے کا انجام کیا ہوا اور دین کا غم اپنے پیچھے لگا لینے والے کا حشر کیا ہوا. A man who dedicates his life for the sake of Allah, Allah gives him name, Allah gives him fame, Allah gives him popularity. وہی جو میرا میں حضور نے تقریر کی تھی, جو اپنے پیچھے دین کا غم لگا لیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دنیا کا کفیل اور ذمہ دار ہو جاتا ہے. جو اپنی زندگی اسلام کی خدمت کے لیے ڈیڈیکیٹ کر دیتا ہے اللہ اسے شہرت, عزت, دولت, نعمت, صحت, تندرستی, سچی خوشی, جو کچھ بھی اس دنیا میں چاہیے اللہ سب عطا کر دیتا ہے, اور مرنے کے بعد جنت الفردوس عطا کر دیتا ہے. سبحان اللہ. تو سچی خوشی تو صرف جنت میں ہے, اور جو اس جنت کی تیاری اس دنیا میں کرے اس کے لیے. سرکار غوث اعظم آج 800 برس ہو گئے, انتقال کیے ہوئے, وصال کی, وہ اپنی قبر میں آرام کر رہا ہے.
اللہ نے اتنی نعمت ان کو بخشی، دین کی خدمت کا انعام ایسا دیا، انہوں نے دین کو زندہ کیا، اللہ نے ان کے نام کو ایسی زندگی دے دی کہ ساری دنیا محی الدین، دین کا زندہ کرنے والا ہے۔ 800 سال کے بعد ان کا لنگر، ان کے مزار کی حاضری، ان کے نام کی کانفرنس ہیں، ان کے نام کا لوگ ورد کرتے ہیں، یا غوث اعظم المدد، یا شیخ عبد القادر جیلانی شیخ للہ، لوگ یہ ورد کرتے ہیں اور اس نام کے ذکر سے مصیبتیں کرتی ہیں۔ اور آج ساری دنیا میں کروڑوں لوگ اپنے نام کے ساتھ لفظ قادری لکھتے ہیں۔ میں عبد القادر جیلانی کا غلام ہوں، کا مرید ہوں، میں عبد القادر سے قادری ہوں، قادر سے قادری ہوں میں۔ یہ اللہ نے انعام دیا کسی کو غوث اعظم کو، جو 25 سال تک علم حاصل کی، 25 سال تک جنگل میں درختوں کا پتا کھا کے عبادت کی، 40 برس تک عشاء کی وضو سے فجر کی نماز پڑھی، پھر مسجدوں میں، مدرسوں میں، خانقاہوں میں ایسا دین کو زندہ کیا کہ 70 ہزار لوگ آپ کی تقریر سننے کے لیے ہفتے میں 2 بار آپ کی مجلس میں جمع ہوتے تھے، 400 مولانا دوات اور قلم لے کر آپ کی تقریر لکھتے تھے، 1000 کلومیٹر دور پر کوئی اللہ کے ولی پہاڑ کی چوٹی پر بیٹھ کر محو عبادت ہوتا تھا، وہ وہاں سے غوث اعظم کی تقریر سنتے تھے۔ 1 ہفتے کے بعد جب وہ بغداد آ جاتے تو غوث اعظم کی محفل میں 400 مولانا جو تقریر لکھتے تھے، ان کی تحریر سے وہ اپنی تحریر ملاتے تھے، ایک لفظ کا فرق نہیں ہوتا تھا۔ یہ غوث اعظم، جتنے لوگ پیدا ہوئے ہیں سب مرنے کے لیے ہی پیدا ہوئے ہیں۔